अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन 49 न्यूज़ के डिजिटल प्लेटफॉर्म से मैं हूं बाबर अली बिशारत। नाज़रीन, आज की लेटेस्ट अपडेट आपके सामने रखेंगे। आपको बताएंगे कि आज इस्लामाबाद के अंदर सारा दिन क्या मंजर रहा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो अहम केसेस की समाअत थी और उन केसेस की समाअत के अंदर क्या अखबार रहे, उसके साथ साथ अडयाला जेल के अंदर भी आज बड़ी रौनकें रहीं। बहुत सारे लोग मिलने के लिए आते रहे और उन मुलाकातों के अहवाल क्या रहे, उसके साथ साथ आपको बताएंगे कि पंजाब के अंदर जो है वो आवाम की खिदमत करने के लिए क्या क्या कुछ किया जा रहा है और आवाम को किस तरह से मुतमईन करने की कोशिश की जा रही है। जी नाज़रीन, से सबसे पहले मैं ज़िक्र करूँगा इमरान रियाज़ ख़ान का और असद अली तूर का, कि जो अब ताहाल अभी तक वो जेल के अंदर मौजूद हैं और उनको वो मुख्तलिफ़ केसेस के अंदर जो है वो बंद किया गया है। इमरान रियाज़ ख़ान को 9 मई के केसेस के अंदर जो है वो गिरफ़्तार हैं और उनकी ताहाल ज़मानत नहीं हुई है और उसके साथ-साथ असद अली तूर जो है उनको एफआईए ने गिरफ़्तार कर रखा है और उनके खिलाफ़ चीफ़ जस्टिस के खिलाफ़ जो है मुहिम चलाने का इल्ज़ाम है। लेकिन ये दोनों वो साथी हैं जो बड़े बेबाक तरीके से जो है वो बात करते हैं, आवाम के हक़ूक़ की बात करते हैं। जो कुछ भी उनको गलत महसूस होता है, पाकिस्तान में आइन और कानून के ख़िलाफ़ महसूस होता है, वो उसकी निशानदेही करते रहे हैं। उनके अज़म और हौसले जवान हैं, बुलंद हैं और इंशाअल्लाह ताला ये मुश्किल की घड़ी ज़रूर है, लेकिन वो जल्द जो है वो रिहा होके अपने फैन्स के दरमियान होंगे और उसी तरह से ही वो बेबाक तरीके से जो वसाफ़त करते हुए अवामी मसाइल को जो है वो नुमायाँ करेंगे और उनके हल के लिए ज़ोर भी देंगे। जी नाज़रीन, इसके साथ आपको बताऊँ कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर आज तोशाखाना और साइफ़र केस की जो मेन अपील्स थी, उनकी समाअत थी और ये समाअत जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो डबल बेंच था, वो ये समाअत कर रहा था और उसके समाअत के अंदर आज जो है वो साइफ़र केस के ऊपर जो है वो समाअत शुरू हुई और उसके साथ जो एफआईए के जो प्रोसिक्यूटर थे, वो जो नए तैनात हुए हैं हामिद साहब, उन्होंने जो अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो है वो पेश होकर उन्होंने कहा कि मुझे तैयारी के लिए कुछ वक़्त चाहिए, लिहाज़ा ये समाअत को कम से कम 1 हफ़्ते के लिए मुलतवी कर दिया जाए। लेकिन जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने इस बात को ये जो दरख़्वास्त थी उसको मानने से इनकार कर दिया और उन्होंने कहा कि अभी तो जो है वो जिनकी अपील है वो इसके ऊपर दलाइल देंगे, आपके पास अपनी तैयारी के लिए ख़ासा वक़्त होगा, आप इसके अंदर अपनी तैयारी कर सकते हैं। आपने आज कुछ भी नहीं करना, आज आपने सिर्फ़ इनके दलाइल के नोट्स ही लेने हैं। आप इनके नोट्स लें और आप उसके बाद जाके अपनी तैयारी करें और जब आपकी बारी होगी, जब इनके दलाइल मुकम्मल होंगे, उसके बाद आपके दलाइल शुरू होने हैं। लिहाज़ा आप तसल्ली से जो है वो अपनी तैयारी कर सकते हैं। इस तरह की सूरत-हाल के अंदर आज बैरिस्टर सलमान सफदर जो है उन्होंने साइफ़र केस के अंदर जो है वो अपने दलाइल का आगाज़ किया और उन्होंने साइफ़र के जो पूरा केस था उसको उन्होंने उधेड़ के रख दिया और उसके अंदर उन्होंने कहा कि सबसे पहली बात तो ये है कि जो साइफ़र केस के अंदर एफआईआर दर्ज हुई थी, उसके अंदर जो दीगर इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के अलावा जो दीगर लोग जिनके ऊपर एफआईआर दर्ज दर्ज थी, आज़म खान थे और असद उमर थे, उनको जो है वो इस एफआईआर से आज खुद ही खारिज कर दिया गया है। आज़म खान जो है वो एफआईआर के मुताबिक मुल्ज़म थे, लेकिन उनको जो है गवाह के तौर पर प्रोसिक्यूशन ने पेश किया है और इस पूरे केस के अंदर उनके बयान को जो है वो एक गवाह के तौर पे जो वो लिया गया है, जबकि वो खुद से मुल्ज़म थे और उनको मुल्ज़म के जो है वो कैटेगरी से निकालने का जो प्रोसीजर था, उसको भी अडॉप्ट नहीं किया गया और उसके अलावा उन्होंने वादा माफ़ गवाह बनने का जो उनका प्रोसीजर था, उसको भी कंप्लीट नहीं किया गया, बल्कि उनका डायरेक्टली उनको पहले जबरी तौर पे गुमशुदा किया गया और वो काफ़ी अर्सा तक गुमशुदा रहे और जब वो बाज़ियाब हुए, तो उन्होंने एफआईए की ही एक अदालत के अंदर जो है वो 164 का बयान जो है वो रिकॉर्ड करवाया था। लेकिन अदालत के अंदर इस केस की प्रोसीडिंग के अंदर जो उन्होंने अपना बयान रिकॉर्ड करवाया था, वो पहले बयान से मुख्तलिफ था। इस तरह की और दीगर दलाइल भी बैरिस्टर सलमान सफदर साहब की तरफ से दिए जा रहे थे कि अदालत ने जो मज़ीद समाअत जो है वो सोमवार तक मुलतवी कर दी। अब सोमवार को दोबारा जो है वो बैरिस्टर सलमान सफदर और दीगर जो है वो अपने दलाइल जारी रखेंगे और उसके बाद प्रोसिक्यूशन जो है उसके ऊपर अपने दलाइल देगी। जी नाज़रीन, इसके साथ आपको बताएँ कि अडयाला जेल के अंदर भी आज जो रौनकें थी वो बहुत ज़्यादा थी। आज वज़ीर आला केपी अली अमीन गंडापुर जो है वो ख़ुसूसी तौर पर इमरान खान से मिलने के लिए अडयाला जेल
آئے اور وہ پورے ایک سرکاری پروٹوکول کے ساتھ آئے۔ انہوں نے عمران خان کے ساتھ ملاقات کی اور اس ملاقات کے اندر انہوں نے کے پی کابینہ کے جو ہے اس کے لیے ناموں پہ مشاورت کی ہے۔ ابتدائی طور پہ جو 15 وزراء اور 2 مشیر جو ہے وہ کے پی کابینہ کے اندر جو شامل کیے جائیں گے اور انہی کے ساتھ جو ہے وہ کام چلایا جائے گا۔ ناموں کا اعلان جو ہے وہ 1-2 روز کے اندر جو ہے وہ کر دیا جائے گا کہ کون کون سے نام جو ہے وہ کے پی کابینہ کے اندر شامل ہوں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ آج عمران خان سے ان کے وکلاء شیر افضل مروت اور دیگر نے بھی جو ہے ملاقات کی، ان کی فیملی کے لوگوں نے بھی ملاقات کی اور ان ملاقاتوں کے بعد جو ہے وہ میڈیا ٹاک کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ عمران خان نے اتوار والے روز جو ہے وہ پورے پاکستان میں ایک بھرپور احتجاج کا اعلان کیا ہے اور عمران خان کا کہنا ہے کہ یہ احتجاج جو ہے یہ تب تک جاری رہے گا جب تک ہمارے جو چھینی گئی غصب کی گئی جو سیٹیں ہیں وہ ہمیں واپس نہیں کر دی جاتی، تب تک یہ جو احتجاج وہ جاری رہے گا، احتجاج کا سلسلہ جاری رہے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ علی محمد خان کے جو گزشتہ روز کا جو بیان تھا اس کے بارے میں بھی عمران خان نے جو گفتگو کی اور ان کا پیغام جو میڈیا کے ذریعے پہنچایا گیا اور اس پیغام کے مطابق یہ تھا کہ علی محمد خان نے جو بات کی ہے ہم اسمبلی میں موجود رہیں گے، ہم گفتگو کریں گے، لیکن ہم ان لوگوں سے بالکل بھی گفتگو نہیں کریں گے جنہوں نے عوام کے ووٹ کو چوری کیا ہے، جنہوں نے سیٹیں چھینی ہیں۔ پہلے ہماری چھینی ہوئی سیٹیں واپس کریں اور اس کے بعد جو ہے وہ اگر کسی قسم کے بھی کوئی گفت و شنید کی بات ہوگی تو ہم اس کے اندر ضرور شامل ہوں گے۔ اور فی الحال عمران خان نے کہا کہ میں چوروں سے کسی قسم کی گفتگو کرنے کے حق میں نہیں ہوں۔ جی ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتائیں کہ آج مریم نواز وزیر اعلیٰ پنجاب کا ایک ویڈیو کلپ جو ہے وہ سوشل میڈیا کی زینت بنا ہوا ہے، جہاں پہ وہ ایک ویڈیو چیٹ کے اندر کسی بچے سے بات کر رہی ہیں اور اس بچے سے اس کی داد رسی کر رہے ہیں، اس سے ان کو اس کے مسائل پوچھ رہی ہیں، اس کی صحت اور طبیعت کے بارے میں پوچھ رہی ہیں اور وہ بچہ بتا رہا ہے کہ اس کی عمر جو ہے وہ 20 سال ہے اور وہ 6ٹھی کلاس کا طالب علم ہے، وہ معذور ہے اور وہ انہیں یہ کہتا ہے کہ مجھے جو ہے وہ نوکری دلوا دیں، ٹھیک ہے۔ اور مریم نواز جو ہے ان کو کہتی ہے کہ ٹھیک ہے میں آپ کی نوکری کے لیے کوشش کرتی ہوں، تو آپ کی قابلیت کیا ہے؟ تو وہ بچہ آگے سے جواب دیتا ہے کہ میں نے پورے الیکشن کے اندر جو ہے نا وہ میں نے آپ کی ویڈیو بنا بنا کے اپلوڈ کی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے بڑے نعرے بھی لگائے ہیں، میاں نواز شریف زندہ باد اور میاں شہباز شریف زندہ باد، کہ میں نے نعرے لگائے ہیں تو لہٰذا مجھے نوکری دلوا دے۔ تو وہ مریم نواز وزیر اعلیٰ پنجاب نے ان سے وعدہ کیا ہے کہ میں جلد ہی کوشش کروں گی تمہاری نوکری کے لیے، میں نے نوٹ کروا دیا ہے اور میں نوکری کے لیے اور جو کچھ ہو سکتا ہے وہ بھی کوشش کروں گی اور اس کے ساتھ ساتھ تمہارے علاج کے لیے بھی کوشش کروں گی۔ مبینہ طور پہ یہ جو بتایا گیا ہے کہ وہ بچہ جو تھا وہ معذور تھا اور وہ اس کی طبیعت بھی شاید خراب رہ رہی ہے اور جس کی وجہ سے مریم نواز نے اس کی طبیعت کے بارے میں پوچھا اور اس نے بتایا کہ بھی ٹھیک ہے میں دوائی وغیرہ کھاتا ہوں لیکن آپ مجھے نوکری دلوا دیں، میں 3 بہنوں کا اکیلا بھائی ہوں، سارے کام مجھے کرنے پڑتے ہیں، میرا کوئی اور بھائی نہیں ہے، لہٰذا مجھے نوکری لگوا دیں۔ اور تعلیمی قابلیت یہ تھی کہ وہ مریم نواز کے، میاں نواز شریف کے اور شہباز شریف کے نعرے لگاتا رہا ہے، الیکشن کے اندر ان کی مہم چلاتا رہا، یہ اس کی قابلیت تھی۔ دیکھیں اگر مریم نواز واقعتاً جو ہے وہ پنجاب کے لوگوں کی خیر خواہ ہیں اور خیر خواہی کرنا چاہتی ہیں اور یقینی طور پر اس عہدے پر براجمان ہونے کے بعد ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ پنجاب کے 13 کروڑ لوگ جو عوام ہیں ان کے زخموں کے اوپر مرہم رکھیں، ان کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں۔ ایک ویڈیو کال سے وہ انفرادی طور پر کسی بندے کا، کسی شخص کا کوئی مسئلہ حل کرنا چاہتی ہے تو ان کو اختیار ہے، لیکن 13 کروڑ پنجاب کی عوام جو ہے وہ بھی آپ کی طرف ہی دیکھ رہے ہیں، وہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے عہدے کی طرف ہی دیکھ رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کب اور کیسے ان کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ پورے پنجاب میں ماں سوائے لاہور شہر کے علاوہ پورا پنجاب جو پسماندگی کا شکار ہے۔ پنجاب کے طول و عرض کے اندر جو ہے وہ انفراسٹرکچر کی کمی ہے، ہیلتھ فیسلٹیز کی کمی ہے، ایجوکیشن فیسلٹیز کی کمی ہے، مارکیٹنگ کی کمی ہے، بزنس فیسلٹیز کی کمی ہے اور اگر ایگریکلچر کی بات کریں تو ایگریکلچر کی بھی فیسلٹیز کی بھی کمی ہے، جہاں پر جو کسانوں کو وقت کے اوپر جو ہے وہ کھاد ان کو نہیں ملتی اور اگر ملتی ہے تو وہ بلیک میں مہنگے داموں ملتی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے
وہ ان کو ان کی جو فصل ہے ان کو مناسب ریٹ پر منڈیوں میں وہ فروخت نہیں کر پاتے۔ بہت سارے مسائل ہیں، ایک مسئلہ نہیں ہے، بہت سارے مسائل ہیں۔ پورا پنجاب جو ہے وہ اس بات کے اوپر اس بات کی راہ دیکھ رہا ہے کہ کب کون سا وزیر اعلیٰ یا کون سا جو لیڈر ہے ان کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کرے گا۔ اگر محترمہ مریم نواز وزیر اعلیٰ پنجاب واقعتاً پنجاب کے لوگوں کے مسائل کو حل کرنے کے اندر دلچسپی رکھتے ہیں تو ان کو پنجاب کے لوگوں کے لیے ایسی پالیسیز بنانے کی ضرورت ہے جس سے مجموعی طور پر پنجاب کے تمام لوگوں کا فائدہ ہو سکے۔ جی ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا نیوز ولاگ، امید ہے آپ کو پسند آئے گا۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں تاکہ اس ولاگ کو مزید بہتر بنایا جا سکے۔ اگلے ولاگ تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔